بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد پیارے بھائیو اور بہنو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. روزہ اسلام کے پانچ پیلرز میں سے چوتھا پیلر ہے جو ہر مسلمان مرد اور عورت پر فرض ہے. اس کی فرضیت سن 2 ہجری میں ہوئی اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں 9 رمضان کے روزے رکھے. اسلام میں روزے کی بہت اہمیت بتائی گئی ہے. صحیح بخاری اور مسلم کی روایت ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, من صام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه, جس نے ثواب کی نیت سے ایمان کے ساتھ رمضان کے روزے رکھے اس کے پچھلے سارے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں. اور صحیح مسلم کی روایت کے مطابق اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ ابن آدم کے جتنے بھی نیک عمل ہیں ان کا ثواب کئی گنا تک بڑھا کر دیا جاتا ہے. ایک عمل کا ثواب 10 سے لے کر 700 گنا تک دیا جاتا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے, الا الصوم فانه لی وانا اجزی بہ, سوائے روضہ کے کہ یہ میرے لیے ہے اور میں ہی اس کا بدلہ دوں گا, کیونکہ میرے بندے نے میری خاطر اپنی شہوت چھوڑی, اپنے کھانے پینے کو تیاگ دیا. اس طرح سے روضہ کا اجر و ثواب انگنت ہے, بلکہ روضے کی حالت میں ہمارے منہ سے اگر بو نکل رہی ہے معدہ خالی ہونے کی وجہ سے تو یہ اللہ رب العالمین کو بہت پسندیدہ ہے. چنانچہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا, والذی نفس محمد بیدہ لخلوف فم الصائم اطیب عند اللہ من ریح المسک, کہ روزے دار کے منہ کی بو اللہ رب العالمین کے پاس خوشبو سے بھی زیادہ پسندیدہ ہے. اس لیے میرے بھائیوں اور بہنوں روزہ رکھ رہے ہیں تو روزہ کی اہمیت کو اپنے اندر اتارنے کی کوشش کریں تاکہ روزے کی روح کو ہم پا سکیں. اللہ تعالی ہم سب کو اسلامی طریقے سے روزہ رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین.